أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا حمد و ثنا اللہ عز و جل کے لیے درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے لیے واجب الاحترام مسلمان بھائیوں اور مسلمان بہنوں اللہ رب العزت ہمارا خالق ہے ہمارا رازق ہے ہمارا مالک ہے اور اللہ وحدہ لا شریک کی ذات ہی ایسی ذات ہے کہ جسے ہر قسم کی عبادات جس کے لائق ہیں اور اللہ رب العزت نے عبادت جو ہے وہ صرف اپنی ذات کے لیے رکھی ہے آج میں اس بات کے حوالے سے چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ بینما انا ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سفر کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں سواری پہ سوار تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے تشریف فرماتے میں درمیان میں آپ کے پیچھے تھا لیس بینی وبینہ الا آخرۃ الرحل اور وہ لکڑی وہ پلان جس کے اوپر سواری کے اوپر رکھی جاتی ہے اور جس کے اوپر سوار بیٹھتا ہے وہ لکڑی کا پلان جو تھا وہ میرے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چلتے چلتے مجھے مخاطب کیا یا معاذ ابن جبل اے جبل کے بیٹے معاذ
فرماتے ہیں قلت لبیک وسعدیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے عرض کی اللہ کے رسول میں حاضر ہوں اور میری خوش قسمتی ہے کہ آپ کے ساتھ میں بیٹھا ہوا ہوں اور آپ کی بات سن رہا ہوں. فرماتے ہیں کہ ثم سار ساعتا, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے, تھوڑا سا سفر کیا. ثم قال یا معاذ, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر سفر کیا اور پھر مجھے مخاطب کیا یا معاذ. میں نے پھر وہی الفاظ ریپیٹ کیے لبیک وسعدیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرماتے ہیں ثم سار ساعتا ثم قال یا معاذ ابن جبل, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر چلے اور پھر مجھے مخاطب کر کے یہ کہا کہ معاذ بن جبل. کہتے ہیں جب تیسری مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ مخاطب کر کے کہا اور میں نے پھر وہی لفظ استعمال کیے کہ یا رسول اللہ لبیک وسعدیک, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ سے سوال کیا, یعنی تین دفعہ مخاطب کرنے کے بعد پھر ان سے سوال کیا اتدری ما حق اللہ علی عبادی, اے معاذ جانتے ہو کہ اللہ کا کیا حق ہے اس کے بندوں کے اوپر. یعنی تین دفعہ مخاطب کرنے کے بعد جو بات کہی وہ یہ تھی کہ اتدری ما حق اللہ علی عبادی, کہ اللہ کا کیا رائٹ ہے اس کے بندوں کے اوپر جو اللہ کی مخلوق جنہیں اللہ نے پیدا کیا ہے, کیا حق ہے ان کا, اللہ کا حق ہے ان کے اوپر. حضرت معاذ بن جبل کہنے لگے قلت اللہ ورسولہ اعلم, میں نے کہا کہ اللہ اور اللہ کا رسول زیادہ بہتر جانتا ہے, مجھے علم نہیں ہے. اللہ اکبر, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا معاذ اللہ کا جو حق ہے اس کے بندوں پر وہ یہ ہے, سبحان اللہ, فرمایا ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا, کہ اللہ کے بندے جو ہیں وہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کریں اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنائیں, اللہ کے ساتھ کسی کو پارٹنر نہ بنائیں. یہ عبادت کا جو حق ہے صرف اللہ کی ذات کے لیے, اور بندے جو ہیں وہ یہ اللہ کا حق ادا کریں اور عبادت میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. اللہ اکبر. اور یہ بات ارشاد فرمانے کے بعد ثم قال یا معاذ بن جبل, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبل کے بیٹے معاذ قلت لبیک وسعدیک یا رسول اللہ, میں نے کہا اللہ کے رسول حاضر ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا هل تدری ما حق العباد علی اللہ, وہ پہلا تو اللہ کا بندوں کے اوپر حق تھا, اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا جو سوال کیا وہ یہ تھا کہ اتدری هل تدری ما حق العباد علی اللہ, کہ اللہ کے بندوں کا اللہ کے اوپر حق کیا ہے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے پھر یہی بات ارشاد فرمائی کہ یا رسول اللہ آپ بہتر جانتے ہیں یا اللہ بہتر جانتا ہے, میں تو نہیں جانتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندوں کا اللہ کے اوپر حق یہ ہے کہ اذا فعلوہ کہ جب بندے اللہ کا حق ادا کریں, یعنی اللہ کا حق بندوں کے اوپر اللہ کی بندگی, اللہ کی عبادت اور اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا, جب بندے یہ اللہ کا حق ادا کرنے والے بن جائیں اذا فعلوہ, تو پھر اللہ کے بندوں کا اللہ کے اوپر حق یہ ہے کہ اللہ یعذبہم, اللہ ان کو عذاب میں مبتلا نہیں کرتا. میرے عزیز بھائیوں, خطیب منذری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی بڑی مشہور کتاب ہے ان کی الترغیب و ترہیب, اس میں یہ حدیث بیان کی ہے, اور یہ حدیث ابو داؤد میں, نسائی میں, ابن ماجہ میں بھی موجود ہے. حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں. اس بات کو ذرا سمجھیے گا, حضرت براء ابن عازب جب یہ روایت بیان کرتے ہیں تو یہ روایت بیان کرنے کے ساتھ ایک سیناریو بھی بیان کرتے ہیں, اس کا پس منظر بھی بیان کرتے ہیں. حضرت براء ابن عازب کہتے ہیں کہ خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازۃ رجل من الانصار, انصار یعنی جو مدینہ کے رہنے والے لوگ تھے ان میں سے ایک آدمی فوت ہو گیا, اس کے جنازے کے ساتھ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا
جنازہ گاہ میں گئے جہاں پہ میت کو دفن کیا جاتا ہے. فانتہینا الی القبر, جس قبر میں اسے دفن کیا جانا تھا اس قبر تک ہم پہنچے. ولما یلحد, اور جب اسے دفن کر دیا گیا, جب اسے قبر میں اتار دیا گیا, اسے قبر میں دفن کر دیا گیا. فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجلسنا حوله کانما علی رؤوسنا الطیر. حضرت برائے ابن اعظم کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میت کو دفن کرنے کے بعد قبر کے اوپر بیٹھ گئے اور ہم بھی آپ کے ساتھ بیٹھ گئے, اور ہمارے بیٹھنے کا انداز یہ تھا کہ کانما علی رؤوسنا الطیر, جیسا ہمارے سروں کے اوپر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں, برڈز بیٹھے ہوئے ہیں, ہم نے تھوڑی سی موومنٹ کی تو وہ برڈز جو ہیں وہ اڑ جائیں گے. اس طرح پوری توجہ کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے تھے. وَبِيَدِهِ عُودٌ يَنْكُتُ بِهِ فِي الْأَرْضِ, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی لکڑی تھی. عود کا مطلب یہ ہے کہ لمبی چھوٹی سی لکڑی, پتلی سی لکڑی تھی. يَنْكُتُ بِهِ الْأَرْضِ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمین کے اوپر نشان لگا رہے تھے, مارک لگا رہے تھے اس کے ساتھ. اور جب وہ مارک لگا رہے تھے, فرفع راسہ فقال, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر اٹھایا اور فرمایا, تعوذوا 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 باللہ من عذاب القبر من عذاب القبر اثنین او ثلاثا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ یا تین مرتبہ یہ بات ریپیٹلی کہی کہ اللہ سے قبر کے عذاب سے پناہ مانگو. تعوذوا باللہ من عذاب القبر, اللہم انی اللہم انا نعوذ بک من عذاب القبر, اللہم انا نعوذ بک من عذاب القبر, اللہم انا نعوذ بک من عذاب القبر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے صحابہ اللہ سے پناہ مانگو, اللہ سے پناہ مانگو قبر کے عذاب سے. اور زیادہ فی روایت, اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان المیت یسمع خفقا علیہم اذا ولوا مدبرین. فرمایا, جب تم میت کو دفن کرنے کے بعد اپنے قدموں پہ واپس چلے جاتے ہو, جب واپس جانے لگتے ہو تو تمہارے جوتوں کی آواز جو ہے وہ میت سن رہی ہوتی ہے. اور ہمارا ایمان یہ ہے کہ ہم میت کو نہیں سنا سکتے, اللہ کی ذات جو ہے وہ میت کو سنا سکتی ہے. میت کے اندر خود یہ طاقت اور پاور نہیں ہے کہ وہ سن سکے. ان اللہ یسمع من یشاء وما انت بمسمع من فی القبور, اللہ جسے چاہے سنا دے اور جو قبر میں دفن ہو گیا آپ اسے نہیں سنا سکتے. تو اللہ پاک جو ہے وہ میت کو سناتے ہیں, کیا جب اس کے لواحقین, اس کے رشتہ دار, اس کے دوست و احباب اس کو دفن کرنے کے بعد واپس جانے لگتے ہیں, یسمع کرعا خفقا علیہم, ان کے جوتوں کی آواز جو ہے, چلنے کی آواز جو ہے وہ میت سن رہی ہوتی ہے. فرمایا, جب اب دفن کرنے والے دفن کر کے چلے گئے, فرمایا, ہین یقال له, اب پوچھنے والے اس میت کے پاس آ جاتے ہیں اور آ کے جو ہے اس کو پوچھتے ہیں, یا ھذا من ربک, اے شخص بتاؤ کہ تیرا رب کون ہے, اے شخص بتاؤ, وما دینک, تیرا دین کیا ہے, اے شخص بتاؤ, ومن نبیک, تیرا نبی کون ہے. فرمایا, تم دفن کر کے آ گئے, اب اللہ نے اس سے یہ سوال پوچھنا شروع کر دیے. وفی روایت, ویاتیہ ملکان فیجلسانہ فیقولان لہ, اور ایک روایت میں آتا ہے اللہ دو فرشتے بھیجتے ہیں اور وہ فرشتے اس لیٹی ہوئی میت کو اٹھاتے ہیں, فیجلسانہ, اسے بٹھا دیتے ہیں اور اس سے سوال کرتے ہیں, مر ربک, بتاؤ پہلا کوئسچن تیرا رب کون ہے. فیقول ربی اللہ, وہ کہتا ہے میرا رب کون ہے, اللہ. اور دوسرا کوئسچن اسے کرتے ہیں کہ وما دینک, تیرا دین کیا ہے, اور وہ آگے سے جواب دیتا ہے, دینی الاسلام, میرا دین جو ہے وہ اسلام ہے. اور تیسرا کوئسچن اسے یہ کرتے ہیں, ما ھذا الرجل الذی بعث فیکم, کہ یہ جو نبی تمہارے درمیان اللہ پاک نے مبعوث فرمایا, جو نبی آیا میرا, ما ھذا, اس شخص کے بارے میں تم کیا کہتے ہو. اور وہ آگے سے جواب دیتا ہے کہ ہوا رسول اللہ,
یہ اللہ کے رسول ہیں, یہ اللہ کے نبی ہیں, یہ اللہ کے پیغمبر ہیں. فرمایا اب جب وہ یہ جواب دیتا ہے تو زیادہ فی روایت نے ایک اور روایت میں آتا ہے اللہ اکبر, کہ جب وہ یہ جواب دیتا ہے تو سوال کرنے والے پوچھنے والے فرشتے اسے کہتے ہیں یہ بتلاؤ کہ یہ چیزیں تمہیں کس نے بتائی تھی, کہ جب تجھ سے پوچھا جائے گا مر رب کو کہنا ہے ربی اللہ, جب تجھ سے پوچھا جائے گا ما دین کو کہنا ہے دینی الاسلام, جب تجھ سے پوچھا جائے گا من نبی جو کہنا ہے نبی محمد الرسول اللہ, نبی محمد الرسول اللہ, یہ کہاں سے چیزیں تو نے سیکھی تھی؟ اللہ اکبر, وما یدریک, کیسے تمہیں ان چیزوں کا پتہ چلا تھا؟ اور فیقول قرأت کتاب اللہ وآمنت وصدقت, وہ آگے سے جواب دیتا ہے کہتا ہے کہ میں نے اللہ کے قرآن کو پڑھا تھا, وہاں سے میں نے اپنے رب کی معرفت اور رب کی پہچان اور رب کی تعریف اور رب کو پہچانا تھا, میں نے قرآن سے اپنے دین اسلام کو سیکھا تھا, میں نے قرآن سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے مقام اور ان کے رتبے کو جانا تھا, ان کی حیثیت کو میں نے پہچانا تھا. تو اللہ پاک فرماتے ہیں یہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرة, کہ یہی وہ قول ثابت ہے, کہ ان سوالوں کا جواب یہی وہ قول ثابت ہے کہ جو اپنی زندگی میں یہ سوال ان کے جواب تیار کرتا رہا, ان کی تیاری کرتا رہا, اللہ پاک قبر میں بھی دنیا کی زندگی میں بھی اسے ثابت قدم رکھتے ہیں ان چیزوں کے اوپر کہ اس کا رب اللہ ہے, اس کا دین اسلام ہے, اس کے نبی محمد الرسول اللہ ہے, اور جب وہ قبر میں پہنچتا ہے تو قبر میں بھی انہی چیزوں کے اوپر وہ قائم اور زندہ رہتا ہے. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فینادی مناد من السماء, تو اسی وقت جب وہ ان سوالوں کے جواب دے دیتا ہے, اپنے امتحان میں, اپنے اگزام میں کامیاب ہو جاتا ہے, سکسیسفل ہو جاتا ہے, فینادی مناد من السماء, آسمان سے آواز آتی ہے ان صدق عبدی, اس بندے نے سچ کہا ہے, اس بندے نے جو جواب دیے ہیں وہ سچے ہیں, یہ بندہ سچا ہو گیا. فَأَفْرِشُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ, اس کے لیے جنت کا بچھونا, جنت کا بستر, جنت کا بچھونا اس کے لیے بچھا دو. وَأَلْبِسُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ, اور جنت کا لباس اسے پہنا دو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان سے آواز آتی وَفْتَحُ لَهُ بَابًا مِنَ الْجَنَّةِ, جنت کا دروازہ اس کے لیے کھول دو. اب کیا ہے, جو بستر ہے وہ بھی جنت کا, جو لباس ہے وہ بھی جنت کا, اور جنت کا دروازہ کھلا ہوا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَيَأْتِيهِ مِن رَوْحِهَا وَطِيبِهَا وَيُفْسَحُ لَهُ فِي قَبْرِهِ مَدَّ بَصَرِ, فرمایا اب جنت سے ہوائیں آ رہی ہیں, جنت کی خوشبوئیں آ رہی ہیں, جنت کی بہاریں آ رہی ہیں, اور اس کی قبر کو اس کے لیے وسیع کر دیا جاتا ہے, اس کی قبر کو اس کے لیے وسیع کر دیا جاتا ہے, جہاں تک اس کی نظر پہنچتی ہے اللہ پاک اس کی قبر کو اس کے لیے وسیع فرما دیتے ہیں. اب قیامت کی صبح تک وہ اپنی قبر میں جنت کے مزے لوٹ رہا ہے, بستر بچھونے جنت کے, لباس جنت کے, ہوائیں جنت کی, خوشبوئیں جنت کی, ماحول جنت کا. کیوں یہ چیز نصیب ہوئی؟ اس نے اپنی زندگی میں ان تین سوالوں کے جواب جو ہیں وہ تیار کیے تھے, ربی اللہ, دینی الاسلام, و نبی محمد الرسول اللہ. اپنی زندگی میں وہ ان سوالوں کی تیاری کرتا رہا, اور یہی قول ثابت ہے. میرے عزیز بھائیو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے اپوزٹ, اس کے مقابلے میں, یہ تو ایک مومن کی مثال ہے جو اپنے امتحان میں کامیاب ہو گیا, جس نے اپنے سبق کو یاد کیا, جس نے اپنی زندگی کو اللہ اور اللہ کے رسول کے حکموں کے مطابق جو ہے وہ بسر کیا, جو آخرت کی تیاری کرتا رہا. اور اس کے مقابلے میں فرمایا وَإِنَّ الْكَافِرَ, جو منکر تھا, جو باغی تھا, جو سرکش تھا, جو یہ کہا کرتا تھا کہ یہ ایسے کہانیاں ہیں, یہ سٹوریاں ہیں, یہ مولویوں کی باتیں ہیں, لوگوں کو ڈراتے ہیں
اور لوگوں کو جو ہے وہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ باتیں سنا کے فرمایا وہ انکار کرنے والا، وہ منکر، وہ باغی، وہ سرکش جو یہ کہا کرتا تھا کہ میں نہیں مانتا ایسی چیزوں کو، جو کہا کرتا تھا میرا نہیں بلیم کسی رب کے اوپر، میرا کوئی دین نہیں ہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا بھی انکار کرتا تھا۔ اور آج ایسے بدبخت بے شمار آپ کو مل جاتے ہیں جن کے ماں باپ مسلمان تھے، اسلام کے گھرانے میں پیدا ہوئے، ماں مسلمان، باپ مسلمان، مسلمانوں جیسے نام، لیکن اس کے باوجود یہ کہتے ہیں ہم نہیں مانتے کسی اللہ کو، ہم نہیں مانتے کسی دین اسلام کو۔ اب فرمایا فتعاد روحہ فی جسدہ، اس کو اٹھایا جاتا ہے، بٹھایا جاتا ہے، اور اس کے جسم میں اس کی روح کو لٹایا جاتا ہے، اور فرمایا وہ فرشتے آ کے اس کو بٹھاتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں مر ربک، بتاؤ تیرا رب کون ہے؟ فیقول ہا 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 لا ادری، تو زبان سے ہا ہا ہوا ہی نکلتی ہے، جواب نہیں آتا، جیسے کسی بندے کو پوچھے اور وہ جواب نہ دے سکے، اب زبان نہیں چلتی، ہا ہا کی ہوائیں نکل رہی ہیں، اور آخر میں کہتا ہے میں نہیں جانتا۔ دوسرا سوال ما دینک، فیقول ہا ہا لا ادری، تیسرا سوال ما تقول فی ھذا الرجل الذی بعث فیکم، یہ جو نبی تمہارے درمیان مبعوث کیا گیا اس کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ فیقول ہا ہا لا ادری، اللہ اکبر، فرمایا اب اس کی زبان سے کوئی چیز نہیں نکل رہی۔ فینادی مناد من السماء، آسمان سے آواز آتی ہے، آسمان سے آواز آتی ہے، ان قد کذب، یہ وہ ہے جس نے میرے پیغام کو جھٹلایا، جس نے میری ذات کا انکار کیا، جس نے میرے دین کا انکار کیا، میرے نبی کا انکار کیا، کذب، یہ باغی تھا، یہ اللہ کا منکر تھا، یہ نہ ماننے والا تھا۔ فرمایا آسمان سے آواز آئے گی فَأَفْرِشُوا لَهُ مِنَ النَّارِ، اسی کے لیے جہنم کا بستر بچھا دو، اور جہنم کیا ہے؟ نار حامیہ، بھڑکتی ہوئی آگ، اس بھڑکتی ہوئی آگ کے انگارے وہ بچھا دیے جائیں گے اس کے قبر کے اندر، اور اس قبر پہ اسے لٹا دیا جائے گا، ان انگاروں کے اوپر اسے لٹا دیا جائے گا، اور اللہ پاک فرماتے ہیں وَأَلْبِسُوا مِنَ النَّارِ، اور اسے جہنم کا لباس پہنا دو، اور جہنم کا لباس کیا ہوگا؟ وہ بھی آگ ہوگی۔ وَفْتَحُوا لَهُ بَابًا مِنَ النَّارِ، اور اس کے لیے جہنم کا دروازہ کھول دو۔ اب جہنم کا دروازہ کھول دیا گیا، فَيَأْتِيهِ مِنْ حَرِّهَا وَسَمُومِهَا وَيُضَيَّقُ عَلَيْهِ قَبْرُهُ حَتَّى تَخْتَلِفَ فِيهِ أَضْلَاعُهُ، فرمایا اب جہنم کی جو ہے وہ بدبودار جو انتہائی گرم ہوائیں آ رہی ہیں، ان میں کہیں پہ زہر ہے، کہیں ہلاکت خیزی ہے، اور وہ بدبودار ہوائیں جو ہیں وہ جہنم سے آ رہی ہیں، اور فرمایا اب اس کی قبر کو اس کے اوپر تنگ کر دیا جاتا ہے، حتی تختلف ادلاؤ۔ حضرت برائے ابن آدم کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات ارشاد فرمائی تو اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو اپنی اس طرح آپس میں ملا دیا، فرمایا جس طرح یہ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں مل جاتی ہیں، پیوستہ ہو جاتی ہیں، فرمایا تختلف ادلاؤ، جب اس کی قبر کو تنگ کیا جاتا ہے، اس کے اوپر اس کو دبا دیا جاتا ہے، تو فرمایا اس کی پسلیاں جو ہے وہ اس طرح آپس کے اندر ویوستہ ہو جاتی ہیں، العیاذ باللہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک اور روایت میں ثم یقید علیہ اعمى ابکم، اب اللہ ایک فرشتے کو اس کے اوپر مقرر کر دیتے ہیں، اور وہ فرشتہ کہتا ہے اعمى بلائنڈ، ابکم سنتا بھی نہیں ہے، دیکھتا بھی نہیں ہے، معاہ مرزبت، اور اس کے ہاتھ میں ایک اللہ پاک لوہے کا ہیمبر، لوہے کا جو ہے وہ ہتھوڑا پکڑا دیتے ہیں، اور فرمایا وہ جو لوہے کا ہتھوڑا ہوتا ہے لو ضرب بها جبلا لسار ترابا، اگر وہ فرشتہ اس کو کسی پہاڑ، بڑے بلند پہاڑ کے اوپر مارے تو وہ پہاڑ جو ہے وہ ریزہ ریزہ اور مٹی میں تبدیل ہو جائے۔ اب فرمایا اس کے سر پہ اللہ پاک کا وہ فرشتہ جو ہے جو نہ دیکھ سکتا ہے اور نہ سن سکتا ہے، وہ اس ہتھوڑے کے ساتھ جو ہے اس کو مار رہا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَيَضْرِبُهُ بِهَا ضَرْبَةً
يسمعوها من بين المشرق والمغرب. فرمایا مشرق سے لے کر مغرب تک کائنات کی ہر چیز اب اس کے رونے کی آوازیں سن رہی ہے, اس کے چیخنے اور چلانے کی آوازیں سن رہی ہے. اور فرمایا سوائے الا ثقلین, سوائے دو مخلوقوں کے, ایک فرمایا انسان اس کے رونے کی آواز نہیں سن سکتا اور دوسرا جن اس کے رونے کی آواز نہیں سن سکتا, باقی ہر مخلوق اللہ کی جو ہے وہ آواز سن رہی ہے. فرمایا فیسیر ترابن, ایک ضرب پڑتی ہے, ایک دفعہ جو ہے وہ فرشتہ اس کو ہٹ کرتا ہے اس ہیمر کے ساتھ, اور فرمایا فتعاد فیہ روحہ, فرمایا وہ مٹی مٹی ہو جاتا ہے اور اس کے بعد دوبارہ اس کے جسم میں اس کی روح کو لٹایا جاتا ہے اور پھر وہ دوبارہ زندہ کیا جاتا ہے اور پھر وہی معاملہ اس کے ساتھ ہوتا ہے. اور اللہ پاک نے سورہ المومن میں یہ بات ارشاد فرمائی, فرمایا النار یوردون علیہا غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. فرمایا یہ جو آل فرعون اور یہ جہنم میں جو عذاب کے قبر کے اندر جو عذاب کے اندر مبتلا کیے ہوئے ہیں, ان کے اوپر دن رات صبح و شام اللہ کے فرشتے جو ہیں وہ جہنم کی آگ ان کے اوپر پیش کرتے ہیں, یہ جہنم کی آگ میں چلتے رہتے ہیں, جلتے رہتے ہیں. اور فرمایا وہ حتیٰ کہ قیامت قائم ہو جائے, قیامت کے قیام تک. اور فرمایا یہ وہ عذاب ہے جو جہنم کے عذاب سے پہلے ان کے اوپر مسلط کر دیا جاتا ہے, ان کے اوپر جو ہے وہ اللہ پاک ان کو عذاب کے اندر مبتلا کر دیتے ہیں. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعوذوا باللہ من عذاب القبر, اس لیے اللہ سے عذاب قبر سے پناہ مانگا کرو. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نماز ایسی نہیں ہوتی تھی جس نماز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو دعائیں نہیں پڑھتے تھے. آج ہماری حالت یہ ہے, آپ میرے سمیت آپ اپنا اندازہ کریں کہ ہم دیکھیں کہ ہماری نماز میں ہم نے کون کون سی دعائیں یاد کی ہوئی ہیں. پوری زندگی گزر جاتی ہے سوائے چند مخصوص دعاؤں کے. ہمارے لیے تین دفعہ سبحانہ ربی العظیم, سبحانہ ربی العلیٰ, رکوع اور سجدے میں پڑھنا مشکل ہو جاتا ہے. جو دوسری دعائیں ہیں وہ ہم نہیں پڑھتے, ہمارے اندر شوق ہی نہیں ہے, ذوق ہی نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے ان کا سننے کا انداز یہ تھا, وہ فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے, ہمارا انداز یہ تھا کہ جیسے ہمارے سروں کے اوپر پرندے بیٹھے ہوئے. اور آپ جانتے ہیں کہ اگر بندہ تھوڑی سی بھی حرکت کرتا ہے تو پرندہ اڑ جاتا ہے, اس طرح اللہ کے نبی کی بات کو سن رہے تھے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ عذاب قبر اور یہ قبر کے اندر جو ہے وہ ایک کامیاب ہونے والے شخص کا تذکرہ کر رہے تھے اور ایک ناکام ہونے والے شخص کا تذکرہ کر رہے تھے, اور جو عذاب قبر کی حالت ہے, اور یہ بات یاد رکھیں, اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے, قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو بغیر دیکھے ایمان لاتے ہیں, جو بغیر دیکھے الا من اتى الله بقلب سلیم, کہ جو اللہ کی ذات پہ بغیر دیکھے ایمان لاتے ہیں. اور یہ ساری غیبی چیزیں ہیں, یہ معاملات پیش آنے والے ہیں, یہ قبر کے معاملات, یہ حشر کے معاملات, یہ جنت یہ دوزخ, یہ سارے معاملات پیش آنے والے ہیں. فبشرہ بمغفرۃ واجر کریم, اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو غیب کے ساتھ ایمان لائے اس کو مغفرت کی بشارت دے دو. اب ہم نے ان کے لیے تیاری کرنی ہے. عرض میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو یہ بات سکھائی کہ اللہ سے پناہ مانگو عذاب قبر سے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نماز ایسی نہیں ہوتی تھی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پانچ چیزوں سے اللہ کی پناہ نہیں مانگتے تھے. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, واعوذ بک من عذاب جہنم, واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال, واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات, واعوذ بک من المأثم والمغرم. یہ پانچ چیزوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگا کرتے تھے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری دعا ہر تشہد کے اندر سلام پھیرنے سے پہلے یہ ہوتی تھی, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرتا من عندک ورحمنی انک انت الغفور الرحیم. اے اللہ, میں نے اپنی جان پہ بڑا ظلم کیا ہے,
اللہ ظلم تو نفسی ظلمن کثیرہ, بہت میں ظلم کر بیٹھا ہوں. حالانکہ اللہ کے نبی تو معصوم تھے, یہ ظلم کرنے والے ہم ہیں. یہ اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہم اللہ سے پناہ مانگیں, اپنے ظلم کا اقرار کریں, اللہ سے معافی کی جو ہے وہ درخواست کریں. وَلَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ اللہ, یہ گناہوں کو معاف کرنے والا تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے. إِلَّا أَنْتَ فَاغْفِرْ لِي, مجھے معاف کر دے. وَارْحَمْنِي, میرے اوپر اللہ رحمت فرما. إِنَّكَ أَنْتَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ, تو معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. یہ وہ دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائیں. لیکن اس کا شوق تب پیدا ہوتا ہے جب بندے کے اندر یقین پیدا ہو. اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ تعالی کا جو حق بندوں سے مانگا ہے وہ یہ ہے کہ بندے اللہ کی عبادت کرنے والے بن جائیں اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنائیں. آج آپ کو بے شمار لوگ ایسے مل جاتے ہیں کہ جو شرک کی فیکٹریاں لگائے ہوئے ہیں اور لوگوں کو شرک کی طرف دعوت دیتے ہیں, لوگوں کو شرک کی طرف بلاتے ہیں, شرک کو مسلمانوں میں عام کرتے ہیں. اللہ کی ذات سے ہٹا کر, اللہ کی ذات سے تعلق توڑ کر اپنے ساتھ تعلق جوڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھو ہمارے ساتھ ناطا قائم کر لو, ہمارے ساتھ تعلق قائم کر لو اور تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم تمہارے لیے کل بخشش کا ذریعہ بن جائیں گے, ہم تمہیں اپنے جھنڈے کے نیچے لے آئیں گے, تمہیں جو ہے وہ معاف کروا دیں گے. یہ سارے کے سارے بدبخت جو ہیں یہ اللہ کے نبی کی تعلیمات کے خلاف ہیں, یہ بندوں کو اللہ سے دور لے جانے والے ہیں, یہ بندوں کو اللہ سے دور لے جانے والے ہیں. حق تو یہ ہے اللہ کا بندوں کے اوپر کہ اللہ کی عبادت کرے بندہ اور اللہ کے ساتھ شرک نہ کرے. اور اللہ کے اوپر بندے کا حق پھر یہ بن جاتا ہے کہ اللہ یعذبہم, اللہ پاک انہیں کسی عذاب میں مبتلا نہیں کرتے. اور یہ بات یاد رکھیے, یہ قرآن بھی کہتا ہے کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک و یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. فرمایا اللہ پاک نے شرک کو معاف نہیں کرنا, شرک کے علاوہ جتنے دوسرے گناہ ہیں. ایک حدیث قدسی میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ پاک فرماتے ہیں یا ابن آدم, اے آدم کے بیٹے, اگر تو میرے پاس آئے اور تیرے اتنے گناہ ہوں کہ زمین سے لے کر آسمان تک پہنچے ہوئے ہیں, کون بندہ ہے اپنی زندگی میں اتنے گناہ کر سکتا ہے کہ اس کے گناہوں کی اونچائی زمین سے لے کر آسمان تک ہو, تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میرے ساتھ وعدہ کر, تیرے ان گناہوں میں شرک کی غلاظت نہیں ہے, شرک کی نجاست نہیں ہے, شرک جو ہے اس کا ظلم اور اس کا اندھیرا نہیں ہے. مجھے میرے رب ہونے کی قسم ہے کہ میں تیرا استقبال کروں گا اتنی ہی مغفرت لے کر, یہ سارے کے سارے گناہ جو ہیں یہ سارے کے سارے گناہ معاف کر دوں گا, اس کے اوپر جو ہے وہ درگزر کی قلم پھیر دوں گا, معافی نامہ جاری کر دوں گا, لیکن وعدہ کر میرے ساتھ شرک نہیں کرنا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کرسی میں فرمایا, اللہ پاک فرماتے ہیں کہ آدم کے بیٹے, اے آدم کی بیٹی, ہم سب آدم کے بیٹے ہیں, ہماری بہنیں آدم کی بیٹیاں ہیں. اللہ پاک حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ اے آدم کے بیٹے, کل قیامت کے دن تو اگر آتا ہے, تیری نیکیوں کا انبار زمین سے لے کر آسمان تک پہنچا ہوا ہے, اتنے تیری دامن کے اندر نیکیاں ہیں, اتنی تیری دامن کے اندر نیکیاں ہیں, لیکن ان نیکیوں کے ساتھ تیرے پاس شرک بھی ہے, تو نے شرک کا بھی ارتکاب کیا ہوا ہے, میری ذات کے ساتھ کسی کو شریک بنایا ہے. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد کا منکر ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین, اس کا تو منکر ہے. تجھے میری عبادت کے ساتھ تو نے لوگوں کی, میرے غیروں کی بھی تو نے عبادت کی ہے. امت تخذوا من دونه اولیاء فالله هو الولی وهو یحیی الموتى وهو على كل شيء قدیر وما اختلفتم فيه من شيء فحکمه الى الله ذلكم الله ربی علیہ توکلت والیہ انیب فاطر السماوات والارض جعل لكم من انفسكم ازواجا ومن الانعام ازواجا يزرعكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک بھی بنایا ہوا ہے,
مجھے میرے رب ہونے کی قسم ہے میں تیرے سارے نیکی کے عملوں کو اڑا کے رکھ دوں گا, تیرا کوئی نیکی کا کام جو ہے وہ قبول نہیں ہوگا, اور اوندے منہ جو ہے تجھے جہنم کے اندر جو ہے وہ ڈال دیا جائے گا. اللہ پاک نے یقین عطا فرمایا, اپنے عملوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرمایا, اور اللہ پاک اس دنیا کی زندگی میں جو چند روزہ زندگی ہے جو بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہی ہے, ہر جمعہ آپ سنتے ہیں کہ فلاں فوت ہو گیا, فلاں جو ہے وہ اللہ کے پاس چلا گیا, اور ایک دن آنا ہے کہ میں نے بھی اور آپ نے بھی اللہ کے سامنے پیش ہو جانا ہے, ہمارے ساتھ بھی یہی معاملہ ہونا ہے. تو میرے بھائیوں, اس وقت کے آنے سے پہلے اپنی اصلاح کر لیں اور اپنا یہ سبق یاد کر رہے ہیں کہ مر ربک ما دینک من نبیک. یہ تین کویشچن اللہ نے پہلے جو ہمیں بتا دیے ہیں, ان کی تیاری کر لیں. اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. حضرات یہ تھوڑے تھوڑے سے آگے ہو جائیں, جو ساتھی بار لابی میں کھڑے ہیں ان کو جگہ مل جائے گی. ماشاءاللہ کافی جگہ ہے. اب جب آپ سے گزارش کی جاتی ہے تو سن لیا کریں, کوشش کیا کریں دوسرے ساتھیوں کو, اور اس میں بھی بڑا اجر ہے, اس میں بھی بڑا اجر ہے کہ انشاءاللہ اگر آپ اپنے کسی دوسرے ساتھی کے لیے نماز پڑھنے کی جگہ اسے دیتے ہیں تو یقیناً اس آپ کی نیکی کی وجہ سے اللہ اس کی نماز کا آپ کو بھی اجر عطا فرمائے. تو مل کے بیٹھیں, ساتھ مل بیٹھیں, انشاءاللہ اللہ رب العزت جو ہے وہ جلدی آپ کو جو ہے وہ بڑی وسیع مسجد دینے والا ہے جس میں انشاءاللہ سارے ساتھی پورے آ جایا کریں گے. لیکن جب تک ہمیں ضرورت ہے یہ جگہ کی تو اپنے ساتھیوں کو ساتھ جگہ دیا کریں. ایک دعائے صحت کے لیے درخواست ہے, ہمارے ساتھی مسجد کے ٹرسٹی ہیں جوید اقبال صاحب, ان کے ماموں, ان کو ہارٹ کا ان کا آپریشن ہونا ہے, انہوں نے دعا کی درخواست کی ہے. ان کے لیے دعا فرمائے, اللہ پاک انہیں صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے. جو فوت ہوئے ہیں اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے. ایک ہمارا بچہ بھائی اختر صاحب کا پوتا, وہ ماشاءاللہ اس کا آپریشن ہو گیا ہے, اس کے لیے دعا فرمائے, اللہ پاک اسے صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے اور جلدی اللہ پاک ریکوری فرمائے. اور جتنے بیمار ہیں اللہ پاک سب کو صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلی آلہ واصحابہ ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم إنك أنت الغفور الرحيم. يا شافي الأمراض اشف مرادنا ومراد المسلمين. اللهم اشفهم بشفائك, اللهم داوهم بدوائك. اللهم اجعل كلمة الإسلام هي العليا وكلمة الشرك والكفر والبدعة هي السفلى يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعة نبيك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر, ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.